Hi guys, this is Sohail Bugyo. You are watching my YouTube channel English with Sohail Bugyo. Two most difficult words I have ever learned in my life है hello for the first time and bye for the last time. जी हाँ दोस्तों, हम जब किसी भी अजनबी से बात करते हैं या हमसाये से बात करते हैं या किसी जानने वाले से बात करते हैं तो सबसे पहले हमें इनिशियल लेना बहुत ही मुश्किल लगता है कि हम कैसे बात करें, क्या कहें। आज हम जो टर्म आपके सामने ला रहे हैं वो कुछ इसी से रिलेटेड है, जिसे कहा जाता है सोशल लैंग्वेज। लेट्स गो टू द बोर्ड एंड टॉक इन डिटेल। सोशल लैंग्वेज आप देख सकते हैं, इसकी बहुत बड़ी वैरायटी होती है। ग्रीटिंग्स की, आप जब हाल पूछते हैं किसी से तो उसकी भी बड़ी वैरायटी होती है। रिप्लाइज़ की बड़ी वैरायटी होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे आप किसी को ग्रीट कैसे कर सकते हैं। जैसे ही आप किसी अजनबी से मिलेंगे, हमसाये से मिलेंगे या किसी जानने वाले से मिलेंगे तो आप सबसे पहले उसे ग्रीट करेंगे, उसे हेलो हाय करेंगे। हेलो हाय करने के बहुत से तरीके होते हैं। एक तो यहाँ पे एक टर्म आपको नज़र आ रहा है, आप कहें हाय। हाय का अमूमन रिप्लाई होता है हाय। हेलो, उसका आप रिप्लाई दे सकते हैं हेलो। इनकी कोई मीनिंग नहीं होती, ये ग्रीटिंग्स के लिए यूज़ होते हैं। हाय का अगर हेलो दे दिया और हेलो का अगर हाय दे दिया तो कोई बड़ा आसमान नहीं गिरेगा। इनको आप वेरी कर सकते हैं। हेलो है, हे बहुत ही इनफॉर्मल है। हे आप जो आपके क्लोज़ फ्रेंड्स होते हैं उनके साथ ये टर्म यूज़ कर सकते हैं। बाकी सबके साथ आप हाय, हेलो, हे मतलब आप अपने फ्रेंड्स के साथ इनफॉर्मल वे है। और इनफॉर्मल तरीके से हम हमेशा अपने फ्रेंड्स के साथ बोलते हैं। दूसरा ग्रीटिंग का जो तरीका होता है वो होता है आप इस तरह से करें, या ये इस तरीके से आप ग्रीट करें या इस तरीके से आप ग्रीट करें। गुड मॉर्निंग, इसका रिप्लाई होगा सेम गुड मॉर्निंग। गुड आफ्टरनून, इसका भी रिप्लाई होगा गुड आफ्टरनून या गुड नून आप कह सकते हैं। उसके बाद गुड इवनिंग है। ये यहाँ पे थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन होती है लर्नर्स को। आप जब रात के 10 बजे किसी से मिलेंगे या SMS चैट शुरू करेंगे या टेक्सटिंग करेंगे, फेसबुक पे बैठे हैं, टेक्स्ट करना चाहते हैं, तो आप जब शुरुआत करेंगे, इनिशियल लेंगे, चाहे रात के 10 बजे हो या 11 बजे हो, उसे आप ग्रीट करेंगे गुड इवनिंग कहकर। गुड नाइट नहीं, गुड नाइट मतलब चैप्टर इज़ ओवर। गुड नाइट के बाद आप उस बंदे को कोई SMS नहीं कर सकते, मीन्स आपने उसे बाय कह दिया। गुड इवनिंग कह के आप ग्रीट कर सकते हैं। ये टर्म जो इसका टाइम होता है वो शाम के 4 बजे से शुरू होता है। अगर डिपार्ट करना चाहते हैं, रात के 8 बजे हैं, तो आप गुड नाइट कह के कह सकते हैं। रात के 8 बजे के बाद आप गुड नाइट कहकर किसी को डिपार्ट कर सकते हैं। SMS चैट चल रही है आपकी, या आप किसी से बात कर रहे हैं फ़ोन पे, या आप किसी के साथ बैठे हैं, अब रुखसत हो रहे हैं और समझते हैं कि पूरी रात अब हम नहीं मिल पाएंगे, तो उसे आप गुड नाइट कह के उसे डिपार्ट कर सकते हैं। इसी तरह से गुड डे होता है। गुड डे कहकर भी आप किसी को, अगर आप समझते हैं कि पूरा दिन में इस बंदे से अब नहीं मिलूँगा, कल इस टाइम पे मिलूँगा, जैसे टीचर्स होते हैं अपने स्टूडेंट्स के साथ जब वो डिपार्ट हो रहे होते हैं स्कूल से, छुट्टी का टाइम होता है, तो गुड डे उनको कह के डिपार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जानते हैं कि दोबारा कल हम फिर इसी जगह पे मिलेंगे, अब पूरा दिन नहीं मिलेंगे। तो ऐसी जगह पे आप गुड डे कह सकते हैं। रात के 12 बजे हैं, उसके बाद अगर आप किसी से इनिशियली स्पीकिंग करना चाहते हैं, टेक्सटिंग करना चाहते हैं, तो उसे ग्रीटिंग आप गुड इवनिंग ना गुड नाइट, इन दोनों टर्म्स की नहीं होगी, वहाँ पे होगी गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग कह के आप ग्रीट कर सकते हैं। या ये वे आप अडॉप्ट करें ग्रीटिंग के लिए, या ये वे अडॉप्ट करें, दोनों ही बहुत एसेंशियल हैं। या इस तरह से आप ग्रीट कर सकते हैं या इस तरह से आप ग्रीट कर सकते हैं। चलते हैं आस्किंग अबाउट हेल्थ। अब ये जो टर्म है, हम किसी से कभी हाल पूछते हैं तो हमारे जहन में अमूमन होता है हाउ आर यू। हाउ आर यू एक बहुत अच्छा है, मैं नहीं कहता कि ये बुरा है, अमेरिकन हो, ब्रिटिश हो, सब में चलता है।
مگر ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے ہمارے جو نیو لرنرس ہیں یا جو بہت ہی کافی عرصے سے لمبے عرصے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں انگلش میں، ان کے ذہن میں یہ بیٹھ گیا ہے کہ ہاؤ آر یو کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، کسی سے ہم حال پوچھ نہیں سکتے کسی اور طریقے سے. ورائٹی آپ کے اسٹینڈرڈ کو شو کرتی ہے. یہ سارے جو یہاں پہ ٹرمز لکھے ہوئے ہیں یہ آپ کسی سے یوز کر کے حال پوچھ سکتے ہیں. ہاؤ آر یو حال پوچھنے کے لیے، ہاؤ ڈو یو ڈو یہ بھی آپ کسی سے حال پوچھنے کے لیے، یہ سارے اس طرح سے آپ کسی سے حال پوچھ سکتے ہیں. ہاؤ آر یو امریکن برٹش میں چلتا ہے، ہاؤ ڈو یو ڈو فقط برٹش انگلش میں یوز ہوتا ہے. ہاؤ ڈو یو ڈو از اونلی یوزڈ ان برٹش انگلش آفٹر انٹروڈکشن. ہاؤ ڈو یو ڈو فقط برٹش انگلش میں یوز ہوتا ہے جب انٹروڈکشن دو بندوں کا ہو جاتا ہے. انٹروڈکشن کیسے؟ دس از سہیل بگیو، دس از سمیر. اب انٹروڈکشن ہمارا ہو گیا، اب ہمیں لازم ہے کہ ایک دوسرے کے حال پوچھیں. تو برٹش لوگ زیادہ تر اس پہ فوکس کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاؤ ڈو یو ڈو، اور اس کا رپلائی بھی سیم آتا ہے ہاؤ ڈو یو ڈو. ہاؤ ڈو یو ڈو جب کوئی آپ سے کہے اسے آپ آنسر دیں ہاؤ ڈو یو ڈو، مینس وہ سمجھنے والا وہ پوچھنے والا سمجھ جائے گا کہ اس کے حال اچھے ہیں. اس کے بعد ہے ہاؤز گوئنگ اٹ، یا یہ کریں یا یہ کریں یا یہ کریں، کوئی بھی آپ یوز کر کے کسی کو آپ کسی کے حال پوچھ سکتے ہیں. ہاؤز تھنگس وتھ یو. اب یہ جو یہاں پہ ٹرم ہے اس میں گرامیٹیکلی مسٹیک ہے. ہاؤ کے بعد از جو ہے وہ سنگولر ورب ہے اور تھنگس یہاں پہ پلورل ناؤن ہے. گرامیٹیکلی یہ مسٹیک ہے، مگر میں نے خود نیٹو اسپیکر سے سنا ہے وہ اس سے زیادہ اس کو پریفر کرتے ہیں ماڈرن انگلش میں. ہاؤز تھنگس وتھ یو، ہاؤ آر تھنگس وتھ یو سیم ہے، یہ سارے سیم ہیں، مگر ان میں جو سملیرٹی ہے وہ یہاں پہ اس سے ڈینوٹ ہوتی ہے. یہ گرامیٹیکلی یہ کریکٹ ہے اور گرامیٹیکلی یہ انکریکٹ ہے، مگر نیٹو اسپیکر اس سے زیادہ اس کو پریفر کرتے ہیں. پرپز سیم ہے. ہاؤ آر یو ڈوئنگ. اب یہ جو ٹرم ہے زیادہ تر میں خود کافی اسٹوڈنٹ سے پوچھا ہے، کافی لرنر سے پوچھا ہے، جب انہیں کہتا ہوں کہ ہاؤ آر یو ڈوئنگ تو وہ کہتے ہیں سر آئی ایم واچنگ ٹی وی، آئی ایم کوکنگ، آئی ایم ایٹنگ، آئی ایم ریڈنگ. اس طرح سے کہہ کے وہ خاموش ہو جاتے ہیں. ہاؤ آر یو ڈوئنگ کا مطلب یہ نہیں ہے واٹ آر یو ڈوئنگ. ہاؤ آر یو ڈوئنگ کا مطلب وہی ہے جو ہاؤ آر یو کا ہے. ہاؤ تھنگس کا مطلب وہی ہے جو ہاؤ آر یو کا ہے. ہاؤ آر تھنگس وتھ یو اس کا مطلب وہی ہے جو ہاؤ آر یو کا ہے. ان سب کا پرپز سیم ہے. اس کے بعد ہے ہاؤز گیٹنگ اٹ، یعنی زندگی کیسے گزر رہی ہے. اب ان کے ریپلائز آپ سے کوئی پوچھتا ہے ہاؤ آر یو، آپ کہہ دیں فائن. کوئی بھی سنگل ایڈجیکٹو ورڈ لا کر آپ اسے رپلائی کر سکتے ہیں. بیٹر کہیں، سیم کہیں، ایز یوزول کہیں، سو کہیں، گریٹ کہیں، گڈ کہیں، سارے نہیں ایک. ویل کہیں، آل رائٹ کہیں، آل رائٹ کہیں، گوئنگ ویل کہیں، ڈوئنگ ویل کہیں. اس طرح سے آپ رپلائی کر سکتے ہیں. مگر جب کوئی آپ سے پوچھے ہاؤ ڈو یو ڈو تو اسے سیم آنسر دیں ہاؤ ڈو یو ڈو. اب اپس اینڈ ڈاؤنس کم ان آور لائف، نشیب و فراز ہماری زندگی میں آتے ہیں. اب کوئی آپ سے پوچھے ہاؤ آر یو اور آپ کے حال اچھے نہ ہوں تو اسے آپ کہہ دیں کہ ناٹ فائن. اٹس اے ویری روڈ وے ٹو آنسر. یہ بہت ہی آکورڈ لگتا ہے، روڈ لگتا ہے آپ کسی کو کہیں کہ ناٹ فائن، یعنی وہ پوچھنے والا کچھ اس طرح سے فیل کرے گا کہ یہ خود سے بیزار بیٹھا ہے. عجیب ایکسپریشنس آپ اس پہ چھوڑیں گے. اسے کہیں ناٹ ٹو گڈ، اس طرح سے ناٹ ٹو بیڈ، اتنے بھی برے نہیں ہیں، ناٹ ٹو گڈ، اتنے بھی برے نہیں ہیں. یہ بہت ہی بولڈ ہے، یہ یوز کریں. اٹ کوڈ بی بیٹر. اٹ کوڈ بی بیٹر کا مطلب یہ ہے کہ حال اچھے اگر نہیں بھی ہیں تو بہتر ہو جائیں گے. آج ہم نے سوشل لینگویج میں گریٹنگ پہ بات کی ہے. اس کے بعد یہ بھی ٹرم یہ جو گریٹنگ میں آتا ہے وہ بھی آپ نے سیکھا. اس کے بعد بہت سی بڑی ویرائٹی ہے انگلش میں، اس کے علاوہ بھی بہت ہیں، مگر ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ تھوڑے سے مختصر ٹائم کے اندر ہم ایک ٹرم کلیئر کر دیں اور اس پہ آپ پریکٹس کریں. تو یہ ساری چیزیں آج آپ نے سیکھی، ان سب پہ پریکٹس کریں. لرننگ وہ ہوتی ہے جو آج آپ نے سیکھی اور اسی پہ پریکٹس شروع کر دی. یہ سارے جو ٹرمز آج آپ نے سیکھے اپنے گھر والوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے فرینڈ سے، اپنے ٹیچر سے، مجھ سے کمنٹ کر کے، فون کر کے، فون کا نمبر ہے آپ کے پاس، سب کے پاس ہم نے پہلے ہی دے دیا ہے، آپ یوز کر سکتے ہیں، آپ پریکٹس کر سکتے ہیں. کل ملتے ہیں کسی اور نئے ٹاپک کے ساتھ.
چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ.